ルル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 رمضان کے مہینے میں جو نیکیاں کماتا ہے اللہ کو خود کے قریب وہ پاتا ہے چھوٹی چھوٹی نیکیوں سے جنتی ہو جاتا ہے اللہ کو خود کے قریب وہ پاتا ہے عید مبارک سب کو عید مبارک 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 جو درد کسی کو دیتا ہے وہ اچھا انسان نہیں جو حق کسی کا مارے وہ اچھا انسان نہیں جو جھوٹی باتیں بولے وہ اچھا انسان نہیں امانت میں جو خیانت کرے وہ اچھا انسان نہیں اور جو اچھا انسان نہیں وہ سچا مسلمان نہیں عید مبارک سب کو عید مبارک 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 جو بے غرض مدد کرے وہ اچھا انسان ہے جس کے دل میں رحم رہے وہ اچھا انسان ہے جو زکات اور خیرات دے وہ اچھا انسان ہے جس کے دل میں خدا بسے وہ اچھا انسان ہے اور جو اچھا انسان نہیں وہ سچا مسلمان نہیں عید مبارک سب کو عید مبارک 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 عید مبارک سب کو عید مبارک